रेदा हमारे पड़ोस में रहती थी। वो रोज ही मेरे घर आ जाती और मेरे घर के कामों में हाथ बटाने लगती। यही वजह थी कि वो मुझे और भी अच्छी लगने लगी। एक रोज रेदा मेरे बच्चों को पढ़ा रही थी कि मेरा भाई फखर आ गया। मैं उसके लिए चाय बनाने के लिए जाने लगी तो रेदा ने मुझे बैठने का कहा और खुद चाय बनाने चली गई। रेदा फखर के लिए चाय बनाकर लाई। भाई ने चाय पीकर रेदा का शुक्रिया अदा किया, लेकिन इस लड़की ने जवाब में एक लफ्ज भी ना कहा, बल्कि बच्चों को पढ़ाने में मसरूफ रही। फखर अपना सा मुंह लेकर चला गया, लेकिन अब वो रोज मेरे घर के चक्कर लगाने लगा। एक दिन वो आया तो रेदा को मौजूद देखकर इसका चेहरा खिल उठा, जैसे इसकी मुराद बर आई हो। फखर ने इसको मुतवज्जा करने के लिए इधर उधर की बातें की, मगर वो मुतवज्जा ना हुई। तब फखर ने मुझको मजबूर किया कि किसी तरह इसकी रेदा से बात करा दूं, क्योंकि वो इससे शादी करना चाहता है। मैंने फखर से कहा, ये काम आसान नहीं होते, फिर भी कोशिश करूंगी। अगले रोज फखर फिर शाम के वक्त आया, क्योंकि रेदा भी अक्सर शाम को आती थी। मैंने इससे बताया कि मैंने रेदा से बात की थी, मगर वो बिगड़ गई। कहने लगी कि मैं आपसे मिलने आती हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आपके भाई मुझसे इश्क फरमाने लगे। मुझे आपसे ये उम्मीद ना थी। मैंने रेदा से कहा, मैंने अपने भाई का पैगाम दिया है तो क्या बुरा किया है। शादी का पैगाम देना इज्जत की बात होती है, इसमें बुराई वाली तो कोई बात ही नहीं। उसने कहा कि ये बुराई वाली बात नहीं, लेकिन शादी का पैगाम लड़की को नहीं, इसके वालिदैन को दिया जाता है। रेदा का मूड ऑफ देखकर मैंने भाई को समझाया कि तुम इस लड़की का ख्याल छोड़ दो, लेकिन फखर ने मेरे समझाने का कोई असर नहीं लिया। फखर रोज हमारे घर आ जाता, रेदा ने हमारे घर आना ही छोड़ दिया था। फखर की दीवानगी ने असर किया और रेदा मेरे घर आ गई। इसने मुझसे कहा कि इसे मेरे भाई का रिश्ता मंजूर है, बुजुर्गों के जरिए बात चलाएं। अगर मेरे वालिदैन मान गए मुझे कोई एतराज ना होगा। हफ्ते बाद मैं वालिदा के हमरा रेदा के घर गई। यूं बात पक्की हो गई। अब फखर मेरे घर आता, वो भी आ जाती। दोनों आपस में बात करते थे। फखर और रेदा अभी पढ़ रहे थे, तभी इनकी शादी में काफी वक्त था, मगर इनके दरमियान मोहब्बत बढ़ती जा रही थी। ताहम दोनों की मुलाकात कभी तन्हाई में ना हुई। वो मेरे सामने बातचीत कर लेते थे। इनका ये सिलसिला 1 साल चला, वो भी मेरे घर और मेरे रूबरू। एक दिन रेदा आई तो उदास और परेशान थी। मैंने वजह पूछी तो कहने लगी, फखर से कुछ जरूरी बात करना है, इनको बुलवा दें। ऐसी क्या बात है जो उसी से कहनी है? वो खामोश हो गई। मैंने बेटे को भेजकर फखर को घर बुलवा लिया। इस दौरान रेदा ने अपने हाथ से लिखा हुआ एक खत मेरे हाथ में थमा दिया, जिसे पढ़कर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। फखर ने आकर पूछा, क्यों बुलवाया है? खैर तो है? मेरा लहजा उदास था। फखर को शक पड़ गया कि जरूर कोई गैर मामूली बात है। बात दरअसल ये है कि रेदा तुमसे बेवफाई की मुर्तकिब हुई है, जिसके नतीजे में वो अब मुश्किल में फंस गई है। ये सुनकर भाई के चेहरे पर उदासी छा गई। मैंने जब भाई को रेदा का असल मसला बताया तो इसके तन बदन में आग लग गई। रेदा से तो इसे बिल्कुल भी ऐसी उम्मीद न थी। सख्त सर्दी में भी यूं लगा जैसे मेरे भाई का वजूद एक दहकती हुई भट्टी बन गया। मैंने अपने भाई की हालत गैर देखी तो घबरा गई। दौड़कर पानी लाई और इसको पिलाया, लेकिन हलक से तो एक घुट पानी नहीं उतर रहा था। वो इतनी घुटन महसूस कर रहा था जैसे इसकी सांस की नाली बंद होती जा रही हो। मैंने कहा, वो अपने किए पर बहुत ही शर्मसार है और तुमसे मदद चाह रही है, वरना जीते जी मर जाएगी। तो मर जाने दो, मैं इसकी क्या मदद कर सकता हूँ? क्या छोड़ा है इसने मेरे पास? बहुत नाज था मुझे इसकी मोहब्बत पर, नाज किया करता था इसकी वफा और पाकीज़गी पर। अपने आप से बढ़कर मैंने इसको चाहा। अपनी शरीके हयात समझकर इतनी इज्जत से बात करता था कि कभी इसकी आंचल को अपनी उंगली से छुआ तक नहीं, और ये इनाम दिया है इसने मुझे। रेदा भाई को गुस्से में देखकर चली गई, लेकिन फखर को ऐसा महसूस होता कि इसके पांव पत्थर के हो गए हैं और अब वो एक कदम भी चल नहीं पाएगा। जाते जाते मैंने रेदा का खत फखर की जेब में डाल दिया। वो मिन्नतें करके गई थी कि मैं ये खत किसी तरह फखर को पहुंचा दूं। खत में रेदा ने भाई से मदद मांगी थी, लेकिन वो किससे मदद मांगता? कौन था जो मदद करता? मेरे भाई की इज्जत ही नहीं, सारी जिंदगी खत्म होकर रह गई। भाई घर गया और सीधा अपने कमरे में जाकर अंदर से दरवाजा बंद करके रोने बैठ गया। आज मंगेतर ने इतना बड़ा जख्म लगाया कि इसे समझ ही नहीं आ रही थी कि रेदा ने इसे किस जुर्म की सजा दी है।
اگلے دن دکان پر نہ گیا تو شعیب نے فخر سے دکان نہ آنے کی وجہ دریافت کی۔ پوچھنے پر فخر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ سوچا کہ اس کو کیسے کہوں کہ اب کمانے سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں رہی، دولت کماؤں تو کس کے لیے۔ شعیب بھائی فخر کی پریشانی بھاپ گیا اور بولا، کیا ردا سے جھگڑا ہوا ہے یا وہ ناراض ہو گئی ہے؟ شعیب نہ صرف بزنس پارٹنر تھا بلکہ فخر کا بچپن کا دوست تھا۔ فخر کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ شعیب نے دلاسا دیا، دیر تک سمجھاتا رہا مگر فخر کے پلے کچھ نہ پڑا۔ وہ آدھے دن میں ہی دکان سے واپس چلا آیا۔ دوسرے روز دکان پر جاتے ہوئے اس کی موٹر سائیکل کسی کی کار سے ٹکرا گئی۔ پھر خبر نہیں رہی کہ کیا ہوا۔ ہوش آیا تو کیچڑ میں پڑا ہوا تھا۔ لوگوں نے اٹھا کر گھر تک پہنچایا۔ شعیب حالت پوچھنے آیا۔ ابھی فخر کی حالت نہ سنبھلی تھی، اس نے نیند کی گولیاں کھائی ہوئی تھی۔ دوست کو اسی حالت میں ردا کا خط دے دیا۔ اس نے خط پڑھا اور پھر فخر کو سلا دیا۔ اگلے دن جب وہ جاگا تو طبیعت میں کمزوری اپنی انتہا کو تھی۔ اس نے شعیب کو بلوایا۔ آج وہ قدرے اس موضوع پر بات کرنے کو تیار تھا، چاہتا تھا کہ کوئی حل نکلے۔ دوست سے مشورہ کیا۔ اس نے کہا، میں نے خط پڑھا ہے، اس نے تم سے بے وفائی ضرور کی ہے لیکن خود سے بھی کچھ کم دشمنی نہیں کی۔ اب اسے اگر کچھ امید ہے تو وہ بھی تم سے ہی ہے، باقی ہر طرف اسے اپنی تباہی ہی نظر آ رہی ہے۔ تم چاہو تو اس کو سزا دو مگر اس نے اپنے گناہ کو تم سے چھپایا نہیں ہے، تم بھی کیا سزا دے سکتے ہو؟ تعلق ہی ختم کر دو گے؟ سو وہ تو ہو چکا، میرے نزدیک تم اب اس کی مدد کر دو تو بہتر ہے۔ خط میں ردا نے لکھا تھا، مجھے معاف کر دینا، میں 2 کشتیوں میں سوار تھی، اسی وجہ سے بھنور میں پھنسی ہوں، میں بہت پریشان ہوں، برباد کرنے والا مجھے دھوکہ دے گیا۔ انسانیت کے ناطے تمہیں تمہاری شرافت کا واسطہ دیتی ہوں کہ میری مدد کرو اور مجھے مرنے سے بچا لو، میں برے حالات میں گھر چکی ہوں، تم نے مدد نہ کی تو مجھے خودکشی کرنا پڑے گی، اس کے سوا میرے لیے نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اب میں اس لڑکی کے لیے کیا کر سکتا ہوں جس نے میری خوشیوں کو الٹی چھری سے ذبح کیا ہے؟ میں تو خود بکھر کر ریزہ ریزہ ہو گیا ہوں، ٹوٹ گیا ہوں۔ شعیب نے میرے بھائی کو دلاسا دیا اور اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ فوری طور پر ردا سے شادی کر لے۔ خود کو اور دوسروں کو دھوکہ دینا محال تھا مگر بڑی نیکی تو یہی تھی کہ جس سے روا روا نفرت کر رہا ہو انسان اس ڈوبتے ہوئے کو بچا لے۔ ردا کی زندگی بچانے کے لیے بالآخر شعیب نے بھائی کو آمادہ کر لیا کہ وہ فی الحال فوری طور پر اپنی منگیتر سے نکاح کر لے۔ یوں جلدی ہی نکاح ہو گیا اور رخصتی ہو گئی۔ صرف لڑکی کی ماں اس راز سے واقف تھی کہ اس کی بیٹی نے دنیا کو دکھانے کے لیے سرخ جوڑا پہنا ہے اور فخر نے ان شریف والدین کی عزت کو بچانے کے لیے قربانی دی ہے۔ ردا کے ہاتھوں میں مہندی بھی لگائی گئی مگر وہ لوٹی پوٹی اور اجڑی ہی رہی۔ سہاگ رات کو فخر نے اس سے کوئی بات نہیں کی، بات تو کیا اس کی طرف دیکھا تک نہیں۔ جب تمام گھر والے سو گئے تو وہ اٹھ کر چھت پر چلا گیا اور فرش پر بغیر تکیا اور بستر کے ہی لیٹ گیا۔ شادی کے بعد 3 دن گھر رہا اور ان 3 دنوں میں ردا سے کوئی بات نہیں کی۔ اس کے بعد کراچی آ کر ویزے کی کوشش شروع کر دی۔ ایک دوست کی مدد سے فخر بھائی کو ویزا مل گیا۔ وہ سعودیہ چلے گئے اور وہاں پر ملازمت کر لی۔ دنیا کے دکھاوے کو ہر ماہ خرچے کی رقم بھی بھجواتا رہا مگر ایک بار بھی اسے خط لکھا اور نہ فون کیا۔ جب امی کے فون سے اطلاع ملی کہ ردا ایک بچے کی ماں بن گئی ہے، فخر نے بچے کی صورت نہ دیکھی اور ردا کو طلاق دے دی۔ بھائی جانتا تھا کہ ردا کو بھی اس طلاق کا صدمہ نہیں ہوا ہوگا، اس کے لیے یہی احسان کم نہ تھا کہ فخر نے جانتے ہوئے موت کے منہ سے نکال لیا تھا۔ طلاق کے کاغذ ملتے ہی خاندان میں کوہرام برپا ہو گیا۔ کسی کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ اس نے ردا کو طلاق کیوں دی۔ بظاہر لوگوں کی نظروں میں وہ بے قصور تھی۔ میرے گھر والوں کو بھی اس سے کوئی شکایت نہ تھی۔ اگر لوگوں کو شکایت تھی تو بھائی سے کہ 3 دن کی دلہن کو چھوڑ کر چلا گیا تھا اور پھر سال بھر خود آنے کے بجائے طلاق کے کاغذات بھیج دیے۔ ردا کو تو ایسی چپ لگی کہ وہ اپنی بربادی پر آنسو تک نہیں بہاتی تھی۔ سبھی میرے بھائی کو برا بھلا کہتے تھے کہ جس نے بلا قصور اپنی بیوی کو طلاق دی تھی، مگر میں جانتی تھی کہ جتنی ردا میرے بھائی کی مشکور ہے اتنا کوئی نہیں ہوگا۔ اس کو تو اب طلاق کا بھی غم نہ ہوگا کہ بھائی نے ایسے حالوں میں اس کو پناہ دی کہ جب سگے باپ اور بھائی تک لڑکی کو شوٹ کر دیتے ہیں۔ آج کوئی کچھ کہے مگر میں اپنے بھائی کو مجرم نہیں سمجھتی، کیونکہ وہ کسی حال اس کے ساتھ ایک جھوٹی اور بے روح زندگی نہیں گزار سکتا تھا۔ وہ بیوہ یا مطلقہ ہوتی تو اور بات تھی، تب
اب اس کے بچے کو بھی باپ مل جاتا، لیکن اب میرا بھائی اس کے بچے کو باپ کا پیار نہیں دے سکتا تھا۔